अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, आपका स्वागत है, आपका खैर मकदम है रिवाइवर और सुन्नाह की इस्लामिक चैनल में। आज जिस मौजू पे हम बात करने वाले हैं वो है ज़कात का इंस्टीट्यूशन या ज़कात का पिल्लर, ज़कात का फ़र्ज, जो कि दीन इस्लाम का एक बहुत ही अहम सुतून है। मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों, ज़कात जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कई मरतबा, काउंटलेस टाइम्स कुरान हकीम में हुक्म दिया है, इरशाद फरमाया है। मेरे अजीजों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर किसी इंसान को तकदीर के साथ पैदा किया है और उनसे एक तकदीर जो है, तकदीरों की मुख्तलिफ शक्लें हैं। मौत की तकदीर है, जिंदगी की तकदीर है और रिज़्क की तकदीर है। रिज़्क की तकदीर जो है वो पहले से लिखी हुई है। जब एक बच्चा अपनी माँ की शिकम में एक मादे की शक्ल में ही होता है, फीटस की शक्ल में ही होता है, उसी वक्त एक फरिश्ता आके उसमें रूह फूंकता है और उसके रिज़्क की तकदीर को मुकद्दर कर देता है। तो इसका मतलब यह है कि रिज़्क जितना एक इंसान के लिए लिखा जाता है उतना ही उसको हासिल करना है और ये अल्लाह ताला की तरफ से एक नियामत होती है। तब तक वो इस दुनिया से नहीं निकल पाएगा, नहीं गुजर जाएगा, नहीं इंतकाल फरमाएगा, जब तक कि वो अपने रिज़्क का एक एक दाना वसूल कर ले। मेरे दोस्तों, ये रिज़्क अल्लाह ताला की तरफ से नियामत है और इस रिज़्क को अता फरमाने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक्सपेक्ट करते हैं या उम्मीद याफ्ता है अपने हर किसी बंदे से कि वो इस रिज़्क में से एक मुख्तसर हिस्सा, एक मुकर्रर हिस्सा अल्लाह की राह में खर्च करे और अल्लाह की राह में सदका करे, ज़कात दे। और ये हिस्सा जो है ये 2.5% है एक इंसान की उस दौलत का जिसके ऊपर उसकी हुकूमत। हर कोई ऐसा फर्द जो कि साहिब निसाब हो या जिसके पास इतनी इस्ताअत हो, इतनी दौलत हो, जिसके ऊपर उसकी हाकिमियत हो पूरे 1 साल की, यानी कि इन अदर वर्ड्स, सिंपल वर्ड्स में समझाने के लिए, निसाब का जो वैल्यू है वो आज की डेट में 7.5 तोला सोने के बराबर है, यानी कि 75 ग्राम सोने के बराबर। वो आज की डेट में करेंसी के हिसाब से देखा जाए तो 3,75,000, 3,75,000 के आसपास होता है। और जिस इंसान के पास भी इतनी दौलत है, चाहे माल की शक्ल में, चाहे कैश की शक्ल में, चाहे जेवरात या जायदाद की शक्ल में, उस पे ज़कात देना लाजमी है। अगर वो इस दौलत का मालिक है, उसकी मिल्कियत है इस दौलत पे, और फिर वो ज़कात नहीं देता है तो वो एक गुनाह अजीम कर रहा है। और इस्लाम के दर्जे अमल में देखा जाए तो ये 6वें नंबर का गुनाह है। एक साहिब माल के लिए, साहिब इस्तात के लिए ज़कात को रोके रखना। या इस हुक्म में वो खवातीन भी शामिल हैं जिनके पास जायदाद हो और अपनी मिल्कियत के अंडर वो जायदाद हो, उस पे अगर 1 साल उनका गुजर जाता है मिल्कियत पे और उस पे वो ज़कात न देती हैं तो वो इस चीज का गुनाह का मुर्तकिब हो जाती हैं। उनको उस जायदाद पे, उस जेवर पे 1 साल के बाद ज़कात वाजिब हो जाता है 2.5% के हिसाब से। कुरान हकीम में अल्लाह अलमाटी बार बार इस चीज पे हुक्म देते हैं कि ज़कात देना कितना जरूरी है। और जो तर्क ज़कात लोग हैं, जो ज़कात को तर्क करते हैं, अबेंडन करते हैं, उन पे बहुत बड़ी वईद है, उन पे बहुत बड़ी वार्निंग है। यानी कि जो लोग माल को जमा कर करके रखते हैं, एफडीआ बना के रखते हैं अपनी, और फिर खर्चाते नहीं है अल्लाह की राह में, कैलकुलेट करके ज़कात नहीं देते हैं, या ऐसे ही फॉर्मेलिटी के लिए बस ज़कात नखवाल नखदरशिन दीवान, ऐसे ही बस कभी कैलकुलेशन नहीं होती है, थोड़ा मोड़ा सा छोटी सी एक रकम दे देते हैं और उसको ज़कात का नाम देते हैं, उन पे बहुत बड़ी वईद है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मजीद में फरमाते हैं, फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुउल यतीम वला यहुज़्ज़ु अला तआमिल मिस्कीन। क्या तुमने ऐसे लोगों को नहीं देखा जो कि यतीमों को धक्का देते हैं और मिस्कीनों को और मोहताजों को खाने पे तरगीब नहीं देते। और भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में अलग अलग जगह पे फरमाया है कि ज़कात न देने वालों पे, अल्लाह की राह में माल खर्चाने न वालों पे बहुत बड़ी वईद है। इनफैक्ट जहन्नम में जो लोग चले जाएंगे, जब उनसे पूछा जाएगा, मुसलमानों में से ही होंगे वो, और लेकिन उनसे पूछताछ की जाएगी कि तुम किस वजह से जहन्नम में पहुंच गए, तो वो इस चीज का दर जवाब ये देंगे कि पहले तो हम नमाज नहीं पढ़ते थे टाइम पे, और फिर हम मोहताजों को खाना नहीं खिलाते थे, यानी कि ज़कात नहीं देते थे। मेरे अजीजों, ज़कात के पीछे हिकमत क्या है, फिलॉसफी क्या है, विजडम क्या है? सबसे पहली चीज, इंडिविजुअल लेवल पे देखा जाए तो ज़कात आपकी दौलत को पाक कर देती है, क्योंकि कभी कभार इंसान से कमाते कमाते गलती हो जाती है या हलाल कमाई का इर्तिकाब नहीं कर पाता है, वो कभी कभार किसी न किसी जाने अनजाने में उससे गलती हो जाती है, तो वो इस गलती को मिटा देता है, या इस गलती जो छोटी मोटी गलतियां होती है इंसान से,
رزق کمانے میں ان کو حلال کر دیتا ہے یا حرام چیز کو ہٹا دیتا ہے، آپ کی دولت کو پاک کر دیتا ہے۔ دوسری چیز اگر ہم کمیونٹی لیول پہ دیکھیں تو زکوٰۃ کا انسٹیٹیوشن جو ہے اس سے ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ ہوتی ہے، فیئر ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ، یعنی کہ غریبوں کو اپنا حق جب پہنچ جائے گا تو وہ غریب نہیں رہیں گے، وہ بلو پاورٹی لائن سے اٹھ کے اوپر کی لیول پہ چلے جائیں گے یا مڈل کلاس لیول پہ چلے جائیں گے ایٹ لیسٹ، جس سے ان کا زندگی کا جو ہے وہ ایک اعتدالی طریقے سے، بیلنس طریقے سے گزارا ہو۔ آج کی ڈیٹ میں میرے عزیزوں ایک اکنامک فینومینا کامنلی دیکھا جا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ غریب دن بدن زیادہ غریب ہوتے جا رہا ہے اور امیر دن بدن زیادہ امیر ہوتے جا رہا ہے۔ جو ہمارے کنٹری کی 99% ویلتھ ہے وہ 1% ایلیٹ کلاس کے ہاتھوں میں ہے، یعنی کہ جو مونارکیل کلاس ہے، جو سپر اپر کلاس ہے، ان کے ہاتھ میں اس کنٹری کی 99% ویلتھ ہے، جو کہ فیئرلی ڈسٹریبیوٹیڈ ہونی چاہیے تھی امانگ ڈفرنٹ کمیونٹیز اینڈ ڈفرنٹ سوشل کلاسز۔ بٹ غیر اعتدالی کا اور امبیلنس کا سسٹم، انجسٹس کا سسٹم اتنا پریویلنٹ ہے کہ ایک چھوٹی سی ایلیٹ کلاس جو ہے، گنے چنے لوگ، ان کے ہاتھ میں زیادہ تر ویلتھ ہے، میجورٹی آف ویلتھ ہے۔ یہ کیوں میرے دوستو؟ یہ اسی لیے کیونکہ اللہ کا جو سب سے اپوزیو سسٹم ہے، یعنی کہ جو سب سے زیادہ کانٹراسٹ میں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی والا سسٹم ہے، سودی نظام، انٹرسٹ کا سسٹم، اس کو ہم نے عام کر دیا ہے، بینکنگ سسٹم کو ہم نے عام کر دیا ہے، اور زکوٰۃ دینے کے سسٹم کو ہم نے ایبنڈن کر دیا ہے۔ یعنی کہ جو ڈیوائن سسٹم اللہ رب العزت کی طرف سے جو نورانی سسٹم آیا تھا، جو حکمت کا سسٹم آیا تھا، جو فائدے کا سسٹم آیا تھا، اس کو ہم نے ایبنڈن کر دیا، ترک کر دیا، اور اس کے بدلے جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی والا سسٹم ہے یا اس کے اپوزنگ کا سسٹم ہے، وہ والا ہم نے امپوز کر دیا اپنی سوسائٹیز میں۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت غریب دن بدن زیادہ غریب ہوتے جا رہے ہیں اور امیر دن بدن زیادہ امیر ہوتے جا رہے ہیں۔ ڈسپیرٹی آف ویلتھ اس وقت بہت کامن ہے۔ اسٹیٹسٹکس کے انوسار انڈیا کی ٹوٹل ایگریگیٹ ویلتھ اراؤنڈ 1200 ٹریلین روپیز ہے، اور اس کا 99% اس اماؤنٹ کا سپر اپر ایلیٹ کلاس کے ہاتھ میں ہے۔ اگر اس سپر اپر ایلیٹ کلاس کے صرف 10% لوگ ہی زکوٰۃ کا سسٹم اپنے آپ پہ نافذ کر دے اور اپنی ویلتھ میں سے 2.5% ڈسٹریبیوٹ کر دے غریبوں میں، لوور کلاسز میں، یا جو بلو دا پاورٹی لائن ہے، تو انڈیا کی 75% غریبی ختم ہو جائے گی۔ لیکن وجہ یہ ہے کہ سارے لگژریز میں پھنسے ہوئے ہیں، سارے اطرافیوں میں پھنسے ہوئے ہیں، اور زکوٰۃ کا سسٹم امپلیمنٹڈ نہیں ہے، اسی لیے دن بدن اکنامک ڈسپیرٹیز بڑھتی جا رہی ہے۔ اور دیکھیے میرے دوستو، اس چیز کو سمجھیے کہ اللہ رب العزت اس کائنات کے، اس یونیورس کے خالق اور مالک اور حامی ہے۔ ان نے اپنی ڈیوائن وزڈم میں سب پہلے ہی دیکھ لیا ہے، اور ان کو پتا ہے کہ اکنامک بیٹرمنٹ کے لیے کون سے لاز امپلیمنٹ کرنے چاہیے، اور اسی لیے ان نے زکوٰۃ کا لا جو ہے وہ انسان کے لیے نازل کر دیا۔ لیکن انسان اپنے بہکاوے میں، اپنے بھٹکاوے میں اور شیطان کے دباؤ میں، شیطان کے وسوسے میں آ کے اس نے ڈیوائن لا کو فالو کرنے سے انکار کر دیا اور سودی نظام پہ وہ چلنے لگا۔ اس کو لگا سود اس کے لیے بینیفیشل ہے، لیکن ان ریالٹی سود اس کے لیے بینیفیشل نہیں ہے۔ اس سے اس کی دولت میں بے برکتی ہوتی ہے، اور اس سے دن بدن غریبوں کا بیڑا جو ہے وہ غرق ہوتے جا رہا ہے۔ وہ کیسے میرے بھائیوں، وہ کیسے میرے عزیزوں؟ دیکھیے، بینکس کی جو آپریشن گائیڈ لائنز ہوتی ہے، بینکس کی جو موڈس آپرینڈی ہوتی ہے، وہ ہوتی ہی کچھ اس پرکار سے ہے کہ جو لوگ صاحب مال ہوتے ہیں، یعنی کہ جن لوگوں کے پاس ایکسٹرا سرپلس منی ہوتا ہے، ایکسٹرا پیسے ہوتے ہیں، وہ بینکس میں ایف ڈی بنا کے یا بینکس میں سیونگز میں جمع رکھتے ہیں، اور بینکس ان کو ان سیونگز پہ 3.5% سے 5% کے آس پاس، یعنی کہ 3.5 سے 5% کے آس پاس کا سود دیتا ہے۔ اور ان ریٹرن جب بینکس کسی کو لون دیتے ہیں تو وہ ان سے آلموسٹ 11 سے 15% پر ایئر کا سود کھینچتے ہیں، یا پر ایئر اتنا انٹرسٹ وہ ان سے لیتے ہیں۔ تو دیر از اے ڈسپیرٹی آف آلموسٹ 7 to 8%، اور یہی 7-8% بینکس کا مارجن ہوتا ہے، اور یہ انٹرسٹ ہوتا ہے جو کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حرام کر دیا ہے۔ تو میرے عزیزوں، آپ یہاں پہ اپیرنٹلی دیکھ سکتے ہیں اور سمجھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ کتنا انجسٹس اور یہاں پہ کتنا بے انصافی کی طرف اشارہ ہے۔ دیتے وقت وہ 3.5% دیتے ہیں صاحب مال لوگوں کو، امیر لوگوں کو، اور لیتے وقت وہ غریبوں سے 10 سے 15% کھینچتے ہیں۔ تو غریب دن بدن
اس روش کی وجہ سے زیادہ غریب ہوتے جا رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ اسلام نے زکوٰۃ کے سسٹم کو حلال کر دیا ہے اور زکوٰۃ کے سسٹم کو فرض بنا لیا ہے ہر کسی مسلمان پہ، اور سود کے سسٹم کو حرام کر دیا ہے اور سود کے سسٹم سے دور رہنے کی تلقین کی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے ہمیشہ بہتر ہوتا ہے. تو زکوٰۃ دینے والا ہمیشہ بہتر ہوتا ہے زکوٰۃ لینے والے سے. اب یہ الگ چیز ہے کہ اللہ رب العزت نے اپنی حکمت میں، اپنی قدرت میں ہر کسی کو رزق کے الگ الگ لیول پہ رکھا ہوا ہے، ہر کسی کو الگ الگ لیول میسر کی ہوئی ہے تاکہ لوگ ایک دوسرے کے انڈر مسخر رہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کسی شخص کو اللہ رب العزت نے دولت عطا فرمائی اور وہ پھر اس دولت کا زکوٰۃ نہ دے تو روز معاشر میں اس دولت کو ایک زہریلے اور بھیانک سانپ کی شکل دی جائے گی جو اس کی گردن کو لپیٹے گا اور اس کے گالوں کو ڈس کے یہ کہے گا کہ اے انسان، میں تیری وہی دولت ہوں، میں تیرا وہی خزانہ ہوں جس کو تو جمع کر کے رکھتا تھا اور خرچاتا نہیں تھا.